علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے پرنٹنگ پریس میں اس وقت مسودے کی کمپوزنگ سے لے کر پروف ریڈنگ اور کتابوں کی چھپائی کا کام تیزی سے جاری ہے، کیونکہ میٹرک اور ایف اے پروگرامز میں داخلہ لینے والے تقریباً 400,000 طالب علموں کو کتابیں پہنچانے کا وقت آن پہنچا ہے۔ ادھر میلنگ سیکشن میں بھی کتابوں کی پیکنگ، لیبلنگ اور ترسیل کا کام عروج پر ہے۔ ہمارا میلنگ سیکشن کی ذمہ داری ہے کہ جو ہی ایڈمیشن لسٹ فائنل ہو تو ان تمام اسٹوڈنٹس کو جن جن کورسز میں انہوں نے داخلہ لیا ہے انہیں کے مطابق اس کی بکس کا سیٹ بنائیں اور یہاں سے پارسل کریں۔ ایوریج اسٹوڈنٹس کی جو کورسز لیتے ہیں وہ تقریباً 3 کورسز ہیں، تو 12 سے 15 لاکھ کتابیں ہر سیمسٹر میں یہاں سے ہم ترسیل کرتے ہیں۔ پیپلز اوپن یونیورسٹی کے نام سے 1974 میں حکومتی سطح پر یہ ادارہ برطانیہ میں دنیا کی پہلی اوپن یونیورسٹی کی طرز پر بنایا گیا۔ عربی بول چال اور ٹیچرز ٹریننگ کے پروگرام متعارف کرانے سے سفر شروع کرنے والی جامعہ 47 برس میں میٹرک سے پی ایچ ڈی پروگرامز میں 42 لاکھ ڈگریاں جاری کر چکی ہے۔ تقریباً 225 کے قریب اساتذہ کرام ہیں جو بیسکلی کورسز سپروائز کرتے ہیں، جو کانٹینٹ ڈیزائن کرتے ہیں، اس کے لیے ہم ایکسٹرنل ایکسپرٹ بھی ہائر کرتے ہیں۔ ہم اگر 12 لاکھ بچوں کا امتحان لیتے ہیں تو ان کی آنسر اسکرپٹ ہم خود پرنٹ کرتے ہیں، پھر ایک بہت بڑا سیٹ اپ ایگزامینیشن کا ہے جو اس پورے ملک میں ایگزامینیشن کو پھر مینیج کرتا ہے، پھر وہ شیٹ واپس آتی ہیں آنسر اسکرپٹ، پھر ان کی مارکنگ ہوتی ہے۔ مگر گھر بیٹھے عمر کی قید سے بالا تر تعلیم کا حصول اور اپنی ضرورت کے مطابق سیمسٹر بریک جیسی سہولیات کا نظام اکثر لوگوں کی سمجھ سے بالا تر رہا، معیار پر سوال الگ اٹھتے ہیں۔ ہم ہر گروپ آف اسٹوڈنٹس کو ایک ٹیوٹر اسائن کرتے ہیں، یہ ٹیوٹر میرے امپلائیز نہیں ہیں، یہ ٹیوٹر پاکستان کے اداروں میں پڑھانے والے اساتذہ کرام ہیں۔ تو اگر وہ اساتذہ کرام اپنی یونیورسٹی میں پڑھائیں تو ہم کہیں بہت اچھے ہیں، اور اگر وہ میری یونیورسٹی میں پڑھائیں تو کم اچھے نہیں ہو سکتے۔ حنیفہ عبید علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی سے ڈگری یافتہ ہیں اور اسلام آباد ماڈل کالج میں بطور لیکچرار تعینات ہوئی ہیں۔ لوگوں کی ایک مت ہے کہ اوپن یونیورسٹی میں شاید وہ لوگ جاتے ہیں جو بڑے را مٹیریل ہوتے ہیں یا جن کو کہیں ایڈمیشن نہیں ملتا، تو یہ مت بالکل رانگ ہے۔ ایز اے سائنس ٹیچر انڈکشن ہو گئی تھی ایف ڈی ای کے انڈر، تو میں مارننگ میں کنٹینیو نہیں کر سکتی تھی، تو اٹ واز گولڈن اپرچونیٹی فار می کہ میں یہاں پہ انرول ہو جاؤں۔ لاہور کے آرمی میوزیم کے ڈائریکٹر بریگیڈیئر ریٹائرڈ عدنان سلیم گریجویشن کے بعد آرمی میں بھرتی ہوئے اور پی ایچ ڈی حاصل کرنے کا خواب اوپن یونیورسٹی کے ذریعے پورا کیا۔ اب کی ٹاپ کی پرائیویٹ یونیورسٹیز ہیں، ادھر سے بھی اگر بچے پڑھتے ہیں اور وہ صرف ایک ڈگری لینے کے لیے جب پڑھتے ہیں، جب امپلائمنٹ کے لیے جاتے ہیں، تو ادھر ان کو بھی پھر وہ پرابلم آتا ہے کہ آن گراؤنڈ اپنا وہ زمینی حقائق مختلف ہوتے ہیں، ڈگری مختلف ہوتی ہے، تو جاب لیسنیس کی بیسک وجہ یہی ہے۔ تو اچھا طالب علم کسی بھی یونیورسٹی کا ہوگا جس نے دل لگا کے پڑھا ہوگا، تو وہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی سے پڑھے یا ادھر سے پڑھے فرق نہیں پڑتا۔ جامعہ بیچلر کی سطح تک سائنس مضامین نہیں پڑھاتی، لیکن ماسٹرز سے پی ایچ ڈی تک آن کیمپس سائنس کلاسز سے طالب علم فائدہ اٹھاتے ہیں۔ پاکستان کے مختلف شہروں اور صوبوں میں 56 علاقائی کیمپس طالب علموں کو اسمارٹ کلاس رومز، انٹرنیٹ اور لیب کی سہولت دیتے ہیں۔ اوپن یونیورسٹی کے نظام تعلیم بارے مزید ابہام دور کرنے کے لیے جامعہ ادبی چوری جانچنے والے سافٹ ویئرز استعمال کر رہی ہے تاکہ طالب علموں کی شمولیت اور امتحانی نظام کو مزید مضبوط بنایا جا سکے۔ سمن خان، وائس آف امریکہ، لاہور۔